इंसाफ इमरान खान ने जेल भरो तहरीक का ऐलान कर दिया है। कारकुनान को तैयार रहने की हिदायत करते हुए कहा कि मेरे सिग्नल का इंतजार करें, जैसे ही इशारा दूं सारे लोग निकलेंगे और गिरफ्तारियां देंगे। अया साहब, ऐवानों से सड़कों तक का सफ़र, फिर सड़कों से जेलों में जाने का ऐलान, क्या खान साहब की ये सियासत उन्हें उनकी मंजिल यानी आम इंतखाबात तक ले जाएगी? नहीं, खान साहब की आप सियासत ना करें ना। बात यह है कि होना क्या चाहिए, इस वक्त मुल्क को क्या चाहिए। आप यहाँ बैठे हुए हैं, क्या आपसे हालात काबू में आ रहे हैं? इलेक्शन की बात क्यों हो रही है? हमने कोई खान साहब की या उनकी पार्टी की बात नहीं करनी, पर हम भी कहते हैं इलेक्शन कराएं, और आपके पास है क्या? हम कहते हैं कि एक मज़ाहिया हुकूमत नहीं होनी चाहिए, एक फनकारों की हुकूमत नहीं होनी चाहिए, एक स्ट्रॉन्ग हुकूमत होनी चाहिए जो फैसले ले सके जो कौमी मुफाद में हैं। और हमारी नाक़िस राय में, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं इस मुल्क में जो समझते हैं कि आपका नाटक तो कामयाब हुआ नहीं है। अगर कामयाब होता तो फिर तो ज़बानें बंद हो जाती। आपका नाटक कामयाब नहीं हुआ तो आप अवाम की तरफ आप रजू करें। तो ये जो इलेक्शन की बात हो रही है, ये कोई खान साहब की या पीटीआई की सियासत नहीं है। अच्छा, ये वक्त की ज़रूरत है। या आप बताएं कि मुतबादल क्या है। आपने कोई पैराशूट से कोई गिरानी है हुकूमत? मोहसिन नकवी साहब को या किसी और को आपने वो क्या कहते हैं 5 साला मैंडेट देना है, और वो जैसे बादशाह किया करते थे कि रूल बाय डिक्री करना है, या जैसे हिटलर ने किया था, इलेक्शन के ज़रिए आया था और 1 माह में उन्होंने राइक्सटाग से एक वो पास करा लिया था कानून कि बाय डिक्री बाय हुक्म अब हुकूमत चलेगी। या तो आप ऐसा करना चाहते हैं तो फिर करें आप। ठीक है भाई, वो अवाम की बात इसलिए है, जेल भरो तहरीक ये है, पार्टी को मोबिलाइज करते हैं। हमें नहीं पता कि कामयाब होती है या नहीं होती। हमें सिर्फ इतना पता है कि आपके पास कुछ है नहीं, आपसे चीज़ चल नहीं रही। पाकिस्तान का आपने, वो मैं 8-8 महीने कहता हूँ, डॉक्टर साहब ने तस्दीक कर दी, 10 माह में आपने 10 माह में सत्यानाश कर दिया है। मुतबादल तो बताए ना इसका। क्या इस आपने जो अपना करना था ज़ाती केसेस, और हम सल्यूट करते हैं आपकी अक्लमंदी और होशियारी को, वो आपने सारे ख़त्म कर दिए। कोई रह ही नहीं गया, सारे एफआईए कहते हैं ही नहीं, सबूत ही नहीं है, केस वो आपने वो कर लिया। शानदार आपकी कामयाबी है। पर मुल्क का जो बेड़ा गर्क कब कर रहे हैं, ये जो बयान है क्या कहते हैं शहबाज शरीफ का कि मुश्किल टॉक्स हो रही हैं, इससे 2.5% डॉलर का जो है और उसका जो तवाज़न और बिगड़ गया इनके इस एक बयान से। और कोई हमें शर्म करनी चाहिए। ठीक है, तालिबान ने अपनी इकोनॉमिक्स, तालिबान जिनके पास ना लोन्स है, ना IMF है, ना कुछ और है, वो अपनी इकोनॉमिक सिचुएशन स्टेबलाइज कर रहे हैं। उनका जो करेंसी है वो स्टेबल है। डॉलर की निस्बत वो डिप्रिशिएट जो है 1.65 सिर्फ हुई है। और एटमी कुव्वत, वाहिद ताकत जो है इस्लामी दुनिया में, एटमी ताकत जो है। और कुछ हमें शर्म करना चाहिए और कुछ रियल इश्यू पे आना चाहिए। बताएं तो सही ना, आपके हाथ कैसे मजबूत होंगे? ठीक है, इलेक्शन के सवाल क्या बात हम कर रहे हैं इमरान खान की जेल भरो तहरीक की। आपकी तो पीटीआई के कारकुनान से बात होती रहती है, दोस्त हैं आपके, और क्या उन्हें इल्म है और वो तैयार हैं जेल में जाने के लिए? सवाल किया, इस सवाल का जवाब आप इससे पहले नहीं ले सके। मैं आपको कि आप पाकिस्तान की सियासी तारीख में मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ पार्टीज़ ने जेल भरो तहरीक की बात की है। जेल भरो तहरीक में जो मैंने देखा है या समझा है, उसमें अगर कोई मजहबी टच हो तो उसमें जेल लोग भरते हैं। 77 की मूवमेंट में तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा में 5-5 लोग जेल जाते थे। फिर सियासी तहरीक अगर उठा के देखें तो ARD की जो तहरीक चली थी उसमें भी लोग गए थे। मेरा ख्याल खान साहब ने जो कहा है कि सबसे पहले तो उन्हें खुद जुर्रत करनी पड़ेगी। सबसे पहले लीडर आगे आता है। अच्छा। कि वो जेल भरने के लिए आगे आए, और जेलों में जाना कोई परेशानी की बात नहीं है। इसलिए कि पाकिस्तान की सियासी लीडरशिप कोई खाल ही होगा जो जेल जाने से बचा होगा। तो जेल जाने से डरना नहीं चाहिए। और उनका सबसे बड़ी कंट्राडिक्शन तो खुद फवाद चौधरी साहब ने कर दी है। उनका आपने बयान देखा होगा कि गिरफ्तारियां और जेलें ये हमारी सियासत का हिस्सा नहीं है। उन्होंने माजी की बात की है, लेकिन बात ये कि एक्चुअल वो करना क्यों चाह रहे हैं। देखें, कौमी असम्बली से उन्होंने रिजाइन किए, उसी कौमी असम्बली में जाने के लिए वो क्या कुछ नहीं कर रहे। इसका मतलब वो इकदाम उनका गलत था। अगर वो कौमी असम्बली के अंदर मौजूद होते
تو وہ زیادہ بہتر پوزیشن میں ہوتے. آج ان کے اراکین اسمبلی وہاں پر الجھ نہ رہے ہوتے پولیس سے کہ 8 ماہ سے آپ نے استعفے دیے ہوئے ہیں تو وہ لاجز خالی کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. پھر آپ نے اسمبلیز توڑی تو آپ کی موجودگی میں ایک صوبائی منسٹر کا فون آیا. اس نے کہا جی بات یہ کہ اگر ہمارے پاس آفیسز تھے, گاڑیاں تھیں, ہم کچھ کام کر رہے تھے, آج ہم در بدر پھر رہے ہیں اور ہم چھپتے پھر رہے ہیں اس پالیسی کی وجہ سے. اور یہ جیل بھرو تحریک ایک سیاسی آپشن ضرور ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کے کوئی امکانات ہیں یا خاص صاحب ان پہ انیشیٹو لیں گے. البتہ جس بات کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ انتخابات ہونے چاہیے, آئین پاکستان کے تحت انتخابات ہونے چاہیے اور انتخابات کی طرف پیش رفت, لیکن صرف انتخابات نہیں. بات یہ کہ جس ملک کے اندر کوئی شخص انتخابی رزلٹ اس لیے تسلیم کرنے کے لیے تیار نہ ہو کہ اگر اس کے خلاف آ جائیں, اگر اس کے حق میں آ جائیں تو درست ہے, خلاف آ جائیں جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوگا کہ الیکشن تسلیم نہیں کیے جائیں گے اس کے رزلٹس, معاملات آگے کی طرف نہیں چل پائیں گے. ٹھیک ہے, لیکن خان صاحب نے اعلان تو کر دیا کہ اس پر عمل درآمد ہوگا. ڈاکٹر صاحب سے جانوں گی اس بریک کے بعد. سٹے ود اس. ڈاکٹر صاحب, جیل بھرو تحریک کا اعلان کیا ہے خان صاحب نے. کیا خان صاحب اس پوزیشن میں ہیں اس وقت کہ وہ اس تحریک پر عمل درآمد کر سکیں؟ وہ ابھی 25 مئی نہیں بھولے. دیکھیں, جو جیل بھرو تحریک ہے بنیادی طور پر ایک تو پارٹی کو ایکٹیو رکھنے کے لیے ہوتی ہے اس قسم کے فیصلے, یا حکومت پہ دباؤ ڈالنے کے لیے ہوتے ہیں. لیکن اس وقت جو ہماری سیاست کا سماں ہے اس وقت جیل بھرو تحریک کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ الیکشن کے لیے اصرار کیا جائے اور پرزور اصرار کیا جائے. اور جو لوگ ہمارے ریاست میں روایتی طور پر مؤثر رہے ہیں ان کو بھی یہ واضح کیا جائے کہ اس وقت اگر پاکستان میں موجودہ مشکلات کو نکلنے کا کوئی تھوڑا سا آپشن موجود ہے وہ صرف ہے جنرل الیکشن کا. اور الیکشن سارے کر دینے چاہیے جتنی جلد ممکن ہے. میرے نزدیک مئی کے اندر, ارلی مئی میں پورے پاکستان کے الیکشن ہو جانے چاہیے, نیشنل اسمبلی کے بھی, پروونشل اسمبلی کے بھی. اس کے علاوہ جتنے بھی راستے ہیں وہ آپ کی مشکلات میں اضافہ کریں گے, کیونکہ آپ کے اندر جب پالیٹکس میں جو کانفلکٹ بڑھے گا اور پالیٹکس میں غیر یقینی صورتحال ہوگی تو آپ اقتصادیات کو ایڈریس نہیں کر سکتے, اور انٹرنیشنل لیول پہ آپ کی ریلائبلٹی, کریڈیبلٹی جو ہے فارن منسٹر کے دوروں سے نہیں ہوگی, بلکہ اس بات سے ہوگی کہ انٹرنلی پاکستان کی حکومت کو کتنا عوام کا سپورٹ حاصل ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت جو غیر یقینی صورتحال ہے, اپوزیشن میں بھی غیر یقینی صورتحال ہے, حکومت والے زیادہ پریشان ہیں اس وقت. اور ہمارے ہاں جو ایمبسیز بیسڈ کرتی ہیں اسلام آباد میں وہ بڑی پریشان بیٹھی ہیں کہ یہ پاکستان جائے گا کدھر. تو اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ جنرل الیکشن کروائیے, اور جنرل الیکشن کو جہاں تک فیئر ہو سکتا ہے وہ کروائیے. اس سے چانس ہے پاکستان کا مشکلات سے نکلنے کا, آپ کو واحد حل یہی نظر آ رہا ہے پاکستان کی مشکلات سے نکلنے کا. لیکن صافی صاحب, اگر خان صاحب سگنل دے دیتے ہیں کارکنان کو تو حکومت پر دباؤ بڑھے گا اس تحریک سے؟ جی بالکل بڑھے گا. ایک تو میں خان صاحب کی یہ جو انہوں نے جیل بھرو تحریک کا اعلان کیا ہے اس کو ایک مثبت اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ ماضی کی ان کی جو سیاسی حکمت عملی ہے اس کے مقابلے میں یہ نسبتاً اچھا آپشن ہے. دھرنا سیاست یا لاک ڈاؤن سیاست یا پایجام سیاست سے یہ واقعی یہ رستہ بہتر رستہ مجھے لگ رہا ہے اپنی سیاست کے لیے دباؤ بڑھانے کے لیے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا خان صاحب جیل جانے کے لیے تیار ہے؟ مجھے تو نہیں لگتا کہ خان صاحب خود سے جیل جائیں گے. اگر وہ جیل جائیں گی بھی تو کسی کے کہنے پہ زبردستی ان کو جیل بھجوایا جائے گا. اپنی مرضی سے خان صاحب جیل کے لیے تیار نظر نہیں آتے. ہاں البتہ ان کے کارکن ان کی کال پہ لبیک کہہ دیں گے. اگر خان صاحب میں ہمت ہوگی, جس طرح ماضی میں ہم نے بڑے لیڈروں میں دیکھا 1 یونٹ کے خلاف صرف خیبر پختونخوا سے 5000 کارکنوں نے گرفتاری دی تھی, لیکن قیادت کس نے کی تھی؟ باچا خان نے. اور باچا خان نے اپنی زندگی کے 39 سال جیل میں گزارے.
پھر MRD نے ضیاء کے امریت کے خلاف جیل بھرو تحریک کا اعلان کیا تھا. سب سے پہلے قائدین گئے اور پھر واقعی تمام جیلیں پاکستان کی بھر بھی گئی تھے. اور اگر خان صاحب کر سکتے ولی خان صاحب کی طرح, باچا خان کی طرح, عبدالصمد اچکزئی کی طرح, رسول بخش پلیجو کی طرح اگر وہ تیار ہے جیل کے لیے, تو پھر تو میرے خیال میں حکومت کے لیے انتہائی پریشانی کا باعث ہے. لیکن خان صاحب نے جو مشرف کے زمانے میں چند گھنٹے حوالات میں گزارے تھے اور اس پہ اس نے جو ابھی تک جو واویلا وہ مچاتے ہیں, تو مجھے نہیں لگتا نسبتاً بہتر ہے ان کی حکمت عملی جو انہوں نے اس سے پہلے اپنائی تھی. تو آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, ہمیں اجازت دیجیے, آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.